Assalamu alaikum. This is Introduction to Programming, and today is lecture number 6. Let again, as usual, let's start with a recap of what we have done in the last lecture. Pichli dafa humne C language ke conditional constructs dekhe, if or if else. Ek aur conditional construct hai, lekin usko hum following lectures mein cover karenge. ایف کے ساتھ ہمارے پروگرامز تھوڑے سے انٹیلیجنٹ ہونے لگ پڑے ہیں اب ہم کوئی ڈیسیجن میکنگ کر سکتے ہیں ایک اور بہت امپورٹنٹ کنسٹرکٹ ہے جس کو آج ہم ذکر کریں گے جس کا ہم آغاز کریں گے آج وہ ہے لوپ یعنی کہ ریپیٹیشن سٹرکچرز کئی دفعہ اور عام زندگی میں بھی ہمیں کئی چیزیں جو ہیں وہ بار بار ریپیٹ کرنی پڑتی ہیں ایک سمپل سا ٹریویل ایگزامپل لے لیں کہ جی ہم کہتے ہیں کہ جی روز صبح ہوتی ہے اور روز شام ہوتی ہے اینڈ سو آن اف یو لک ایٹ اے منتھ یو ہیو ریپیٹیڈ دا سیم سائیکل 30 ٹائمس اف دے آر 30 ڈیز ان دیٹ منتھ سو ریپیٹیشن اسٹرکچرز اکر آل دا ٹائم اگر ہم کہیں کسی فیکٹری کا پے رول پروسیس کرنا ہے تو پے رول جو ہے وہ بھی پہلے بندے سے لے کے آخری بندے تک کچھ ہم نے کیلکولیشنیں کرنی ہیں یوزلی یہ کیلکولیشنز ایک قسم کی ہوتی ہیں تو ان کو بار بار ریپیٹ کرنا پڑتا ہے سو اگین اے ریپیٹیشن اسٹرکچر ان ریپیٹیشن اسٹرکچرس کو انٹروڈیوس کرنے کے لیے چلیں تھوڑی سی ایکسرسائزز کرتے ہیں کوئی انٹرسٹنگ قسم کی مینٹل ایکسرسائزز کرتے ہیں لیٹ سپوز کہ میں آپ کو ایک پرابلم دیتا ہوں ابھی ہم انٹیجرز کی ہی بات کرتے رہتے ہیں میں پرابلم آپ کو دیتا ہوں کہ جی مجھے ایک پروگرام لکھ کے دیں جس میں پہلے 10 انٹیجرز جو ہیں ایک سے لے کے 10 تک ان کا سم آپ پرنٹ کریں تو ٹھیک ہے آپ ابھی پاس آپ کے پاس جو ٹولس ہیں ان کے ساتھ آپ یہ پروگرام کر سکتے ہیں اینڈ دا سمپل ایگزامپل وڈ بی سمپل اپروچ وڈ بی سم تھنگ لائک ایدر یو سے انٹ سم اینڈ دا نیکسٹ لائن سیز سم از ایکول ٹو 1 پلس 2 پلس 3 پلس 4 پلس 5 اینڈ سو آن پلس 10 سیمی کولن سی آؤٹ لیس دین سم چلیں جی پروگرام لکھا گیا لیکن اتنی آسانی سے جان نہیں چھوٹتی کہتا ہوں لکھ لیا چل گیا کوئی سنٹیکس ایرر تو نہیں ہے یو ہیو سین دا آؤٹ پٹ سو ناؤ یو نو واٹ دا سم آف دا فرسٹ 10 انٹیجرز اسٹارٹنگ فرام 1 از سو لیٹس ڈو اندر پرابلم اینڈ دا نیکسٹ پرابلم از فائنڈ می دا سم آف دا فرسٹ 100 انٹیجرز اسٹارٹنگ فرام 1 سو واٹ ول یو ڈو اوکے آپ میں سے جو زیادہ بور نہیں ہوتے اور زیادہ محنت کرتے ہیں وہ بیٹھ کے کی بورڈ پہ پھر پروگرام کھول لیں گے اور وہ سم کو لکھنا شروع ہو جائیں گے پلس 11 پلس 12 پلس 13 اور شام کو آپ آئیں گے کہ جی 100 تک ٹائپ کر لیا یہ آنسر آ گیا تو میں تھوڑا سا اس معاملے میں خراب بندہ ہوں میں کہتا ہوں ویری ویری گڈ یو ہیو ناؤ اوبٹینڈ دا سم آف دا فرسٹ 100 انٹیجرز سو پلیز گو اینڈ ناؤ گیٹ می دا سم آف دا فرسٹ 1000 یو سی ویئر وی آر گوئنگ اب جو ہے اس کو آپ کیا 1000 تک لکھیں گے بیڈ پریکٹس دا وے ٹو لک ایٹ دس پرابلم از ایز فالوز ہم کہتے ہیں کہ جی انٹیجر ہمیں پتا ہے ہم نے تو ڈیفائن ہی کر دیا پرابلم میں کسی ایک سے لے کے 1000 تک کا سم لینا ہے اگر آپ کے پاس انٹیجر نمبر 1 ہو ڈو یو ہیو اینی وے آف فائنڈنگ آؤٹ واٹ دا نیکسٹ انٹیجر از آئی ایم شیور یو ہیو یو ہیو ڈن اٹ ان کیلکولس It is the previous integer plus 1. یہ ایک بڑی جنیرک سی اسٹیٹمنٹ دے دی ہے کہ if you are given 1, what is the next integer? It is 1 plus 1. Answer 2. If you are given 2, what is the next integer? It's 2 plus 1. یعنی ہر دفعہ next integer حاصل کرنے کے لیے آپ previous integer میں ایک جمع کرتے ہیں سو اب اگر دیکھیں کہ ہمارا اوریجنل پرابلم جو تھا find the sum of the first 1000 integers starting from 1 usko kaise approach kiya jaye to uske analysis ke liye hum ye karenge ki ji pehle hum ek variable le lete hain wahi variable ka concept yaad hai na balti so there's a bucket lying over there uske upar likha hua hai sum aur wo balti is waqt khali hai which means we will declare a variable of type integer int sum usko hum initialize karenge Again, good programming practice. کہ جی پہلے میک شیور دا بکٹ از ایمپٹی اور اٹ کنٹینز واٹ وی وانٹ اٹ ٹو کنٹین کیونکہ ابھی ہم نے کام شروع نہیں کیا ہم کہتے ہیں کہ جی
سم کے اندر بالٹی کے اندر زیرو رکھ دیں. سو اسے سم از اکول ٹو زیرو. اب کیا کرنا ہے, انالیسس ابھی ہو رہا ہے, تو ہم کہتے ہیں پہلے تو پہلا انٹیجر اٹھائیں, دیٹ بائی ڈیفینیشن فار آر پرابلم از ون. یو پٹ دیٹ ان دا بکٹ, دین یو فائنڈ دا نیکسٹ انٹیجر وچ از دا پریویس انٹیجر, ان دس کیس ون, ایڈ ون ٹو اٹ, دیٹ گیوز اس ٹو. ناؤ پٹ دس ان دا بکٹ ان اے وے دیٹ اٹ ایڈز ٹو دا پریویس ویلیو. یو فائنڈ دا نیکسٹ انٹیجر پلس ون, put it in the bucket in such a way that it adds to the next value, and so on. So see what we're doing is ke ab baaton mein hi ye baat clear ho gayi ki ji ek cheez ko hum bar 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 repeat karne ja rahe hain. So we should have some programming construct jisse hum ye repetition aasani se kar saken. C ke andar kafi sari programming constructs hain jinke sath hum looping, isko loop bhi kehte hain, looping kar sakte hain. اس کے لیے ہم ایک کنسٹرکٹ کے ساتھ آج شروع ہوں گے, وہ ہے وائل اسٹیٹمنٹ. وائل جو ہے انگریزی کا لفظ ڈبلیو ایچ آئی ایل ای. یہاں پہ لیٹ می جسٹ پاز اینڈ ریٹریٹ. دیکھیں جب بھی میں آپ کو سی کا کوئی ورڈ بتاتا ہوں, پچھلے لیکچر میں نے ایف اور ایلس کی بات کی, آج ہم وائل کی بات کرنے لگے ہیں. یہ سارے سی کے کی ورڈس ہیں, ان کی ورڈس کو آپ ایز ویریبل نیمز استعمال نہیں کر سکتے. سو آج وائل سے شروع کرتے ہیں. وائل کانسٹرکٹ کے اندر ہم کیا کرتے ہیں کہ جی جب تک, وائل مینس جب تک, جب تک ایک خاص کنڈیشن جو ہے وہ ٹرو ہے تو یہ کرتے رہو, اور یہ جو چیز ہوگی یہ اسٹیٹمنٹس ہوں گی. اور بالکل جس طرح اف کے ساتھ ہم نے بات کی, وائل کے ساتھ بھی آپ بریسز لگا سکتے ہیں, کرلی بریکٹس, یا رہنے دیں. رہنے کب دیں گے, جب وائل کی وجہ سے جو کام کرنا ہے وہ اگر صرف ایک سنگل اسٹیٹمنٹ ہے تو بریسز کی ضرورت نہیں ہے. بٹ اگین ریپیٹنگ مائی سیلف, فار گڈ پروگرامنگ پریکٹس جسٹ ٹرائی ٹو میک شیور کہ جب بھی وائل لکھیں تو کنڈیشن کے بعد آپ بریسز کھولیں. پھر بے شک ایک اسٹیٹمنٹ لکھنی ہے یا ہزار لکھنی ہے, وہ آپ لکھیں اور وہ انڈینٹ کر کے لکھیں, کیونکہ بریسز کے اندر یہ بلاک آ رہا ہے, اور پھر بریسز بند کر دیں. اس سے unwanted side effects یا logical errors نہیں ہوں گے. So while loop is the first one that we worry about. It's a very interesting construct, it's a very elegant construct. And اس کا basic syntax جو ہے وہ اسی طرح ہے کہ جب تک یہ condition true ہے یہ والا کام کرتے رہو. So in C the syntax is while, پھر parentheses, اور parentheses کے اندر ایک logical expression. وہ لاجیکل ایکسپریشن جو ہے obviously will contain a logical or a relational operator, and while means کہ جب تک یہ relational expression جو ہے یہ true جواب دیتی رہے, یعنی جب تک یہ expression true ہے تو باقی statements execute ہوتی رہیں گی. اب ہم let's go back to our addition problem and see if we can do it in a nice, simple, elegant manner. اب ہمارا پرابلم کیا تھا, لیٹ می ریٹریٹ. اٹ سیڈ فائنڈ دا سم آف دا فرسٹ 1000 انٹیجرز اسٹارٹنگ فرام 1. سو ان ٹرمز آف سی پروگرامنگ, اب میں آئی او اسٹریم کی نہیں بات کرتا, میں مین کی نہیں بات کرتا, میں سیدھا سیدھا پروگرام کی باڈی کی بات کر رہا ہوں گا. ہم پہلے تو ایک ویریبل ڈکلیئر کر لیتے ہیں جس میں سم جائے گا, چلیں اس کا نام ہی ہم سم رکھ دیتے ہیں. اگین پروگرامنگ کا وہ ٹوٹکا جو میں بات کرتا رہتا ہوں کہ جی دا نیم از سیلف ایکسپلینیٹری, وہ اپنے آپ کو ہی ایکسپلین کر دیتا ہے. اگر آپ پروگرام پڑھ رہے ہوں تو آپ کو پتہ چل جائے گا اس ویریبل میں کیا آئے گا. سو وی سے انٹ سم سیمی کولن. اگین گڈ پروگرامنگ پریکٹس, وین یو ڈکلیئر اے ویریبل پلیز انیشلائز اٹ. سو وی سے سم ایکولز زیرو سیمی کولن. سو وی میڈ شیور دیٹ ویو گاٹ اے بکٹ جس میں جواب رکھا جائے گا, اور وہ بکٹ اس وقت خالی ہے. اس کے لیے بھی سی میں ایک شارٹ ہینڈ ہے کہ جب آپ کوئی بھی ویریبل ڈکلیئر کریں تو آپ اس کو انیشلائز بھی اسی لائن پہ کر سکتے ہیں. اٹس اے میٹر آف اسٹائل. سو یو کوڈ ہیو سیڈ انٹ سم ایکول زیرو سیمی کولن, اینڈ دیٹ اسٹیٹمنٹ وڈ ہیو ڈن ٹو تھنگس. اٹ وڈ ہیو ڈکلیئرڈ اے ویریبل کالڈ سم آف ٹائپ انٹیجر, اینڈ اٹ وڈ ہیو انیشلائزڈ اٹ ٹو زیرو, وچ مینس اب ہم نے وہ دو اسٹیٹمنٹس کی جگہ پہ ایک اسٹیٹمنٹ لکھ دی. یہ کمپلیٹلی آپشنل ہے,
آپ اپنے لیے جو بھی اسٹائل اڈاپٹ کرنا چاہیں کر لیں. پرسنلی میں انٹ سم علیحدہ لکھتا ہوں اور سم ایکول ٹو زیرو علیحدہ لکھتا ہوں کہ انیشلائزیشن یا اس کی جو بھی ویلیو اسائن کرنی ہے وہ علیحدہ ایک لائن پہ نظر آئے. چلیں یہاں تک تو انیشلائزیشن ہو گئی. کیا ہم اب اس کے اندر نمبر جمع کر سکتے ہیں؟ ویل پہلے تو ایک نمبر کے لیے ہمیں ویریبل چاہیے. سو یہاں پہ ہم نے انٹ سم لکھا تھا, اس کے ساتھ ہم کوما ڈال کے نمبر بھی لکھ دیتے ہیں. سو ناؤ وی ہیو انٹ سم کوما نمبر سیمی کولن. کیا ہوگا؟ نمبر وہ والا ویریبل ہے جس کے اندر ہم انٹیجر رکھیں گے کہ اس وقت کون سے انٹیجر کے ساتھ کام کیا جا رہا ہے. سو پہلی چند لائنیں جو ہیں کوڈ کی وہ کمپلیٹ یہ بنیں گی کہ پہلے ہوگا انٹ سم کوما نمبر سیمی کولن, پھر ہم نے سم کو انیشلائز کیا, وی سیڈ سم ایکول زیرو سیمی کولن. اس کے بعد ہم نے کہا پہلا والا نمبر لو, ہم نے کہا تھا انٹیجرز, سو پہلا والا انٹیجر لو. اینڈ گوئنگ بیک ٹو دا پرابلم اسٹیٹمنٹ, اس میں ہم نے لکھا تھا کہ جی پہلا انٹیجر ون ہوگا, تو ہم نے کہا نمبر ایکولز ون سیمی کولن. آئی کیپ ریپیٹنگ تھنگس. یہ دونوں اسائنمنٹ اسٹیٹمنٹس ہیں. انہوں نے کیا کیا کہ جو وہ جو بالٹیاں تھیں, وہ جو میموری لوکیشنز تھیں جن کو ہم نے لیبل کیا ہوا ہے, ایک کو سم اور ایک کو نمبر, سم میں ہم نے زیرو رکھ دیا ہے اور نمبر والی لوکیشن میں ہم نے ون رکھ دیا ہے. ریممبر دس از اسائنمنٹ ناٹ این ایکوالٹی. ٹھیک, اب ہم آگے چلتے ہیں. اب ہمارا پرابلم کیا ہے؟ پرابلم وہی ہے کہ جی اب جگہ بھی مل گئی, نمبر بھی ہاتھ آ گیا, اب ان کو جمع کرنا شروع کرو. ہم نے کہاں تک جمع کرنا ہے؟ یہ بنتی ہے وائل اسٹیٹمنٹ کی کنڈیشن. ہم نے کہا کہ جی ہمیں پہلے ہزار نمبر چاہیے, یعنی ون ٹو ون تھاؤزینڈ جو انٹیجرز ہیں وہ لینے ہیں. سو ہماری اینڈنگ کنڈیشن جو ہے وہ ہے ون تھاؤزینڈ. جب نمبر کی ویلیو ون تھاؤزینڈ ہو جائے گی اس وقت ہم رکیں گے. سو واٹ ڈو وی ڈو؟ واٹ وی ڈو از وی سے انیشلائز تو اوپر ہو گیا, نمبر از ایکول ٹو ون. سو وی سے وائل parentheses open number is less than or equal to 1000 parentheses closed. relational operator ہے, پچھلی دفعہ بات کی تھی less than equal to sign اکٹھے لکھے جائیں گے, ان کے درمیان میں space نہیں دینی, اور اس کا مطلب ہے less than or equal to. so اب condition ہم نے کیا بنائی ہے؟ ہم نے کہا جب تک number جو variable ہے اس کی value 1000 یا اس سے کم ہے, یہ ابھی کنڈیشن ہے. سو یہ آدھی اسٹیٹمنٹ ہے. اب آگے کیا چلے گا کہ جی اس تک کیا کرو؟ سو وی سے وائل پیرنتھسیز نمبر لیس دین ایکول ٹو 1000 پیرنتھسیز کلوزڈ بریسز اوپن. اب کرلی بریکٹ میں ڈال رہا ہوں اگین اسٹائلسٹک ایشو کہ جی اس کے اندر سم ہم کیسے لائیں گے. سو اب کیا کرنا ہے؟ ایکشن پہلے انالائز کر لیں, تھوڑا سا اس کا سوچ لیں کہ ایکشن کیا ہے. ایکشن یہ ہے کہ جی جو کرنٹ ویلیو ہے ہمارے پاس نمبر کی, اس کو اٹھاؤ اور سم والی بالٹی میں ڈال دو. اس کے بعد کیا کرو؟ نیکسٹ نمبر جنریٹ کرو. سو پہلی لائن بڑی سمپل ہو گئی, سم از ایکول ٹو سم پلس نمبر. یہ میں نے اس طرح کیوں لکھا ہے؟ میں نے کیوں سم ایکول ٹو نمبر کیوں نہیں لکھا؟ سمپل ریزن, اگر ہم لکھ دیتے سم ایکول ٹو نمبر تو وہ تو ہو جاتی اسائنمنٹ اسٹیٹمنٹ, اور سم کی بالٹی جو ہے اس میں جو بھی چیز تھی وہ ضائع ہو جاتی, اینڈ اٹ وڈ ہیو بین ریپلیسڈ بائی دا ویلیو آف نمبر. وی ڈونٹ وانٹ ٹو ریپلیس اٹ بائی نمبر. واٹ وی وانٹ ٹو ڈو از ایڈ دا نمبر ٹو دا اوریجنل کانٹینٹس. سو واٹ وی ہیو یوزڈ از سم از ایکول ٹو سم پلس نمبر, وچ مینس پہلے سم کے اوریجنل کانٹینٹس لو, اس کے اندر نمبر کو ایڈ کرو, جو بھی ریزلٹ آتا ہے اس کو واپس سم کے اندر سٹور کر دو. آئی واز جسٹ ریپیٹنگ دا گڈ اولڈ اسٹیٹمنٹ جو میں نے پہلے لیکچر میں یا سیکنڈ لیکچر میں آپ کو بتائی تھی کہ اتنا کامن ہے ایکس ایکول ٹو ایکس پلس ون, اسی کا ویریئنٹ ہم یہاں پہ استعمال کر رہے ہیں, سم از ایکول ٹو سم پلس نمبر. ٹھیک, نیکسٹ ہم نے کیا کرنا ہے؟ یہ اگلا نمبر جنریٹ کریں. سو گیون اینی انٹیجر, واٹ از دا نیکسٹ انٹیجر؟ اٹ از انٹیجر پلس ون. So we put in the next statement, number equals number plus one. اس کے بعد کچھ کرنا ہے؟ ختم. brace بند کریں,
وائل اسٹرکچر ختم ہو گیا. جسٹ تھنک اباؤٹ اٹ, اٹ از سو ایلیگنٹ. نہ آپ نے 10 نمبر ٹائپ کیے ہیں, نہ 100 کیے ہیں, نہ 1000 کیے ہیں. چھوٹی سی ایک وائل لوپ لگائی ہے, 4 لائنوں کی یا 3 لائنوں کی. ہم نے کہا وائل نمبر از لیس دین ایکول ٹو 1000, سم از ایکول ٹو سم پلس نمبر, نمبر ایکول ٹو نمبر پلس 1. یہ لوپ چلے گی. کیا ہو رہا ہے, نمبر کی ویلیو ہر لوپ میں بڑھتی جا رہی ہے, 1 پھر 2 پھر 3 پھر 4 اینڈ سو آن. اتنی دیر تک وہ جو اوپر وائل کے ساتھ کنڈیشن لگی ہوئی ہے, اٹ سیز وائل نمبر از لیس دین ایکول ٹو 1000, یہ ٹرو چلتی جا رہی ہے. جب نمبر 1000 ہوا تو پھر بھی یہ کنڈیشن ٹرو ہے. آپ لوپ کے اندر داخل ہوں گے, آپ کہیں گے سم از ایکول ٹو سم پلس نمبر, آخری نمبر آ گیا 1000, اب اس میں جمع ہو جائے گا. نیکسٹ لائن کہتی ہے نمبر از ایکول ٹو نمبر پلس 1, تو نمبر کی ویلیو اب ہو جائے گی 1001. اب جب اوپر جا کے وائل لوپ اس کو پھر ٹیسٹ کرے گی, کہے گی وائل نمبر از لیس دین ایکول ٹو 1000, تو اس کا جواب آئے گا فالس. جب یہ فالس آیا تو لوپ ختم ہو گئی. سو اب آپ کا کنٹرول جو ہے پروگرام کا, وہ وائل کے اندر جو اسٹیٹمنٹس لکھی ہوئی ہیں وہ ایکسیکیوٹ نہیں کرے گا, اسے اینڈ بریس سے آگے چلا جائے گا. وہاں پہ وی کین پٹ ان دا سمپل لائن سینگ سی آؤٹ less than quotation marks میں, again to be self-explanatory and be polite, the sum of the first 1000 integers starting from 1 is, یہ ساری چیز quotation marks میں ڈال دی, پھر less than sign, اور پھر sum, semicolon. تو سی آؤٹ کی آپ کو پراپرٹی یاد ہے, وہ کیریکٹر اسٹرنگس کو بھی ہینڈل کرنا جانتا ہے, انٹیجرس کو بھی ہینڈل کرنا جانتا ہے. تو اس نے ایک کیریکٹر اسٹرنگ لکھی, اس کے بعد سم کی جو ویلیو تھی وہ پرنٹ کر دی اسکرین کے اوپر, آپ کا پرابلم سالو ہو گیا. اب اس میں دیکھیں تھوڑا سا, اس پروگرام پہ تھوڑا سا وقت لگاتے ہیں, تھوڑا سا ادھیڑتے ہیں اور دیکھتے ہیں اس میں کوئی اور امپروومنٹ لائی جا سکتی ہے کہ نہیں. پہلی چیز, اب اگر میں پھر اسی فریم آف مائنڈ میں واپس آ جاؤں کہ جی میں نے اسٹوڈنٹس کو آج تنگ ہی کرنا ہے, میں کہتا ہوں کہ اچھا 1000 کا سم لے لیا, ہاں تو اب جا کے آپ 20000 پہلے انٹیجرز جو ہیں نا, جو ایک سے شروع ہوتے ہیں, ان کا سم لیں. کیا کریں گے آپ؟ پہلی دفعہ جب یہ میں نے بات کی تھی اس وقت تو ہارٹ اٹیک والی بات تھی کہ جی 10 نمبروں کے بعد اب 100 تک ٹائپ کرنا پڑے گا, پھر 1000 تک ٹائپ کرنا پڑے گا. پھر ہم نے لوپ ڈال دی, زندگی بڑی آسان ہو گئی. اب کیا ہے, آپ پروگرام کھولیں گے جہاں پہ ہم نے 1000 لکھا ہوا ہے, وہاں پہ ہم جو بھی نیا ٹارگیٹ ویلیو ہے, لیٹس سے 2000, وہاں 2000 کر دیں گے. تو لوپ جو ہے وائل نمبر لیس دین ایکول ٹو 2000, اور پہلے 2000 انٹیجرز کا سم آپ کو دے دے گا پروگرام. 3000, 4000, 5000, یو مے بی وانٹنگ ٹو ٹرائی اٹ آؤٹ. آپ اپنے لیے ٹرائی آؤٹ کریں, بلکہ اٹ مائٹ بی انٹرسٹنگ ٹو فائنڈ آؤٹ کہ جی کہاں تک آپ سم لے سکتے ہیں. اگر آپ کہیں کہ جی پہلے 100000 انٹیجرز کا سم, تو کیا جواب صحیح آتا ہے؟ کوئی اوٹ پٹانگ جواب تو نہیں آ جاتا. دیکھیں آپ کہاں تک پہنچتے ہیں, ٹیک اٹ ٹو دا ڈسکشن بورڈ, ٹاک اباؤٹ اٹ. جس لمٹ کی میں بات کر رہا ہوں وہ آپ کو تھوڑا سا ہنٹ ہو گیا ہوگا کہ جی انٹیجر ویریبلس کے ساتھ ہم کام کر رہے ہیں. انٹیجر ویریبلس کے لیے میموری کے اندر ایک خاص قسم کی, ایک خاص سائز کی جگہ ریزروڈ ہے. اگر نمبر اتنا بڑا ہو جائے کہ اس جگہ میں فٹ نہ آئے, تو ایک اوور فلو کنڈیشن ہو جاتی ہے. اب دو چیزیں ہوں گی, یا تو آپ کا پروگرام چلتے وقت ایرر دے دے گا, کمپائل ٹائم پہ ایرر نہیں دے گا کیونکہ اس کو نہیں پتا کہ اس جگہ پہ کیا ویلیو جائے گی. ہم بات کر رہے ہیں ویریبل سم کی, نمبر تو ٹھیک ہے. ایکسکیوز می. اس کے بعد اگر ہم یہ بات کرتے ہیں کہ جی اوور فلو ہو گیا, تو یا رن ٹائم ایرر آئے, اور یا وہاں پہ کچھ اور ویلیو لکھی جائے گی. ویلیو کیسے لکھی جائے گی؟ ویلیو تو جو وہاں پہ کمپیوٹر لکھنا چاہے گا میموری لوکیشن میں وہ لکھے گا. جو ایکسٹرا بٹس ہیں جو اس جگہ میں پوری نہیں آتی, وہ کہیں غائب ہو جائیں گی, اسپیس میں چلی گئیں. لہٰذا جو جواب اب سم ویریبل کے اندر لکھا ہوا ہے, وہ نہیں ہے جو کہ سوال کا جواب ہے, یہ کوئی اور ہی نمبر ہے. سو یو مائٹ وانٹ ٹو پلے ود اٹ اینڈ ڈسکور دا لمٹس آف یور کمپیوٹر اینڈ یور کمپائلر کہ جی کتنے نمبرز ہیں جن کا ہم سم لے سکتے ہیں. لیٹس گو آن ود دا سیم پرابلم اینڈ سی ہاؤ وی ڈیولپ اٹ فردر. دیکھیں جب میں نے کہا کہ جی 1000 والا پرابلم حل ہو گیا, اب اس کو 2000 پہ لے جائیں, 5000 پہ لے جائیں, ہر دفعہ آپ کیا کر رہے تھے؟
آپ کر رہے تھے کہ جی پروگرام کو پھر آپ نے ایڈیٹر میں کھولا, یاد ہے ایڈیٹر, یعنی آپ نے تو اپنی انٹیگریٹڈ ڈیولپمنٹ انوائرمنٹ میں پروگرام کو کھولنا ہے, اور وہاں پہ جا کے آپ نے پھر کوئی اس کے ماڈیفیکیشن کی, پھر پروگرام کو کمپائل کیا اور دعا کی کہ جی ماڈیفیکیشن کرتے وقت کوئی سنٹیکس ایرر نہ بیچ میں چلا جائے, کوئی زیر زبر, کوما, فل اسٹاپ, ایکسٹرا نہ ڈل جائے, اور پھر آپ نے اس کو ایکسیکیوٹ کیا, پھر جواب لیا, میں نے آ کے پھر ایک اور ٹارگیٹ دے دیا, آپ نے پھر پروگرام ایڈٹ کیا. تو اب اس لوپ میں پڑے ہوئے ہیں, ایڈٹ, کمپائل, ایکسیکیوٹ, چینج, یعنی ایڈٹ اگین, کمپائل, ایکسیکیوٹ. تو کین یو ڈو سم تھنگ بیٹر, یہ اب ری یوزیبلٹی کی طرف میں جا رہا ہوں. کین یو رائٹ دا پروگرام, جہاں پہ میں آ کے آپ کو کہوں اگر آ کے کہ جی مجھے پہلے اتنے انٹیجرز کا سم دے دو, تو وداؤٹ چینجنگ دا پروگرام آپ اتنے انٹیجرز کا سم مجھے بتا سکیں, سوچیں کیا اپروچ ہوگی. اپروچ کافی سمپل ہے, اینڈ آئی ایم شیور دیٹ مینی آف یو وڈ آلریڈی ہیو تھاٹ آف اٹ. سپوز جو وائل اسٹیٹمنٹ کے اندر ہم نے لکھا ہوا ہے نمبر لیس دین ایکول ٹو 1000, اس کو ہم چینج کر دیں, ہم کہیں وائل نمبر از لیس دین اور ایکول ٹو اپر لمٹ. تو یہ اپر لمٹ کہاں سے آ گئی, یہ اپر لمٹ آپ ایک ویریبل ڈکلیئر کریں, پھر یوزر کو کہیں کہ جی پروگرام چلاتے وقت آپ کو بتائے کہ جی کتنے نمبروں کا سم چاہیے. سو اگین گڈ پریکٹس, گڈ اسٹائل, تھنکنگ آف ری یوز. واٹ وڈ بی ڈو, ہم نے پہلے دو ویریبل رکھے ہوئے تھے, سم اور نمبر, ہم ایک اور ویریبل ساتھ ڈال دیتے ہیں, سو انٹ سم کوما نمبر کوما اپر لمٹ سیمی کولن. اب سم اور نمبر کو انیشلائز کر دیا ٹو 0 اینڈ 1 ریسپیکٹولی, اور پھر فوراً یوزر کو کہا کہ بتاؤ اپر لمٹ کیا ہے. اب اس کے انٹرسٹنگ سائڈ افیکٹس آئیں گے. آپ نے کہا سی آؤٹ, لیٹس گیو دا یوزر اے پرومپٹ, پلیز انٹر دا اپر لمٹ فار وچ یو وانٹ دا سم, اور اس کے بعد سی ان کے ساتھ گریٹر دین اپر لمٹ سیمی کولن. یوزر نے جو نمبر ٹائپ کیا, میں کر دیتا ہوں 1, 2, 3, 4, اب پروگرام اس کو انٹرپریٹ کرے گا کہ پہلے 1234 انٹیجر کا سم چاہیے. یہ کرنے کے بعد جب آپ وائل پہ آئیں گے تو اب اپر لمٹ کی کوئی ویلیو آ چکی ہے. آپ کہتے ہیں وائل نمبر لیس دین اور ایکول ٹو اپر لمٹ, وہی چیز سم ایکول ٹو سم پلس نمبر, نمبر از ایکول ٹو نمبر پلس 1. اب یہ پروگرام ایٹ لیسٹ انٹیجرز کو جمع کرنے کی حد تک بالکل جنیرک ہو گیا. اس سے آگے میں خیال ہے کافی ہم نے کر لیا ہے, اس پروگرام کو اور نہیں ادھیڑتے, لیکن یہ دیکھ لیں کہ اب اگر میں اس میں جا کے اپر لمٹ جب وہ پروگرام مجھ سے مانگتا ہے چلتے وقت وہاں میں 0 ڈال دوں تو کیا ہوگا. اگر اپر لمٹ کی ویلیو 0 کر دی تو جب وائل اسٹیٹمنٹ پہ آپ آئیں گے وہاں لکھا ہوگا وائل نمبر از لیس دین اور ایکول ٹو 0, اور نمبر کی اس وقت پہلی دفعہ اس کی ویلیو کیا تھی, اوپر آپ نے لکھا ہے نمبر ایکولز 1, اور پھر آپ وائل میں آئے ہیں اور کہا ہے وائل نمبر از لیس دین اور ایکول ٹو 0, کیا یہ کنڈیشن ٹرو ہے؟ آنسر از آبویس, کنڈیشن از فالس. If the condition is false, the loop will not run, not even one time. So, while statement پہلی دفعہ ہی fail ہو جائے گی, نیچے آ جائیں گے اور آپ کا لکھا ہوا آ جائے گا the sum of the first, ہاں یہاں پہ بھی upper limit ڈال دیں آؤٹ پٹ اسٹیٹمنٹ میں. سو یو وڈ سے سی آؤٹ less than quotation marks, the sum of the first, اسپیس چھوڑ دیں end quotation marks, پھر less than اپر لمٹ, پھر کنٹینیو کرتے رہتے ہیں اسٹیٹمنٹ کو, less than, پھر کوٹیشن مارکس کھولے, پھر اسپیس چھوڑ دی اور کہا انٹیجرز از, اسپیس چھوڑ کے اینڈ کوٹیشن مارکس, less than, سم سیمی کولن. یہاں پہ جب یہ پروگرام چلے گا اور آپ نے اپر لمٹ ڈال دی 0, تو لکھا ہوا آئے گا دا سم آف دا فرسٹ 0 انٹیجرز از 0. ویری کریکٹ, ٹھیک ہے. سو اٹس انٹرسٹنگ کہ جی ایک باؤنڈری کنڈیشن جو تھی نا, ایک ایب نارمل کنڈیشن کہ جی پہلے 0 نمبرز کا سم لو, تو پہلے 0 نمبرز کا سم تو 0 ہی آنا چاہیے, اس کا جواب صحیح آیا. سو یو کین سی کہ جسٹ بائی پلئنگ ود ون سمپل پروگرام یو کین گیٹ اٹ ٹو بیکم مور اینڈ مور انٹرسٹنگ.
How about if we make it even more interesting? Let us take the same problem, but uski statement ke andar ek chhota sa change kar dete hain. Main aapko kehta hoon ke ji wahi pehle n integers 1000 let's say starting from 1 inke andar jo even integers hain unka sum chahiye mujhe. Ab dekhen do teen hum cheezein kar rahe hain. Ek to جیسے ہی میں نے کہا نا کہ پہلے اتنے تو یو شوڈ تھنک لوپ لوپ چلے گی جی یہاں پہ لیکن ساتھ میں نے اس کو کوالیفائی کر دیا کہ جی مجھے اب ایون انٹیجر چاہیے تو جب ایون انٹیجر چاہیے تو یہ ایک کنڈیشن بن گئی تو ناؤ ایز سون ایز یو تھنک اور ہیئر دا ورڈ کنڈیشن یو شوڈ اسٹارٹ تھنکنگ ایف سو اس کے لیے کرنے کے لیے ہم کیا کریں گے ہمارا پروگرام تھوڑا سا اور ماڈیفائی ہو جاتا ہے ہم پہلا حصہ وہی رہنے دیتے ہیں اپر لمٹ والا وائل اسٹیٹمنٹ بھی وہی رہے گی بٹ وائل کے اندر ہم کہہ رہے ہیں جمع کس چیز کو کرنا ہے اگر کرنٹ نمبر جو ہے وہ ایون ہے تو پھر اس کو سم میں جمع کر دو ورنہ جمع نہ کرو ان ادر ورڈز ڈو نتھنگ سو اٹس اے سمپل ایف اٹ ڈزنٹ ہیو این ایلس وائل کے اندر اب آ جائے گا ایف اور پھر بریکٹ میں ہمیں جو کنڈیشن چاہیے وہ کنڈیشن ہے ایف نمبر از ایون یہ تو میں نے انگریزی بول دی دا کوشچن از How do we write it in C? Number is even. Kya khayal? Ab aapke paas kuch to arithmetic operators aapne dekhe the. Plus, minus, multiply, divide, modulo. Koi inme se aisa operator hai jiske zariye se hum ye maloom kar saken ke ek integer jo hai wo even hai ke nahi. یعنی اگر ایون نہیں ہے تو آڈ ہوگا یاد آیا تھنک اباؤٹ اٹ اگر ہم موڈ آپریٹر استعمال کریں وہ پرسنٹیج سائن جو استعمال کیا تھا اور ہم کہیں نمبر موجولو ٹو ایون نمبر کا ٹیسٹ کیا ہوتا ہے کہ جی وہ دو سے ایگزیکٹلی ڈیوائڈ ہوتا ہو سو اگر ہم کہیں نمبر موجولو ٹو اور اس کا جواب آئے زیرو تو دیٹ مینس دا نمبر از ایون اب اس کی ذرا سی اسٹیٹمنٹ تو فارمولیٹ کریں کیسے لکھا جائے گا یہ جو ٹیسٹ ہم نے کہا تھا ایف نمبر از ایون سو دا وے وی رائٹ اٹ از ایف پیرنتھیسز نمبر پرسنٹیج ٹو ایکول ایکول زیرو پیرنتھیسز کلوزڈ اگین آئی ایم ریکیپنگ کہ جب ہم نے ایکوالٹی کا ٹیسٹ کرنا ہے تو سنگل ایکول ٹو نہیں وہ اسائنمنٹ ہے ڈبل ایکول ٹو کا سائن استعمال کیا جاتا ہے سو وی سے ایف نمبر موجولو ٹو ایکولز ایکول زیرو پیرنتھیسز کلوزڈ اور پھر وہی اسٹائل ایشو بریس ڈال دیں حالانکہ ایک اسٹیٹمنٹ ایک ہی ہے کرلی بریکٹ اوپن انڈینٹیشن بائی ون یونٹ اور وہاں پہ لکھیں گے سم ایکولز سم پلس نمبر نیکسٹ لائن بریس از کلوزڈ اب کیا ہو رہا ہے یہ ہم نے ایف اسٹیٹمنٹ وائل اسٹیٹمنٹ کے اندر لکھی ہے کوئی حرج نہیں ہے وائل کے اندر ایف ہو سکتا ہے بلکہ وائل کے اندر ایک اور وائل بھی ہو سکتا ہے وہ نیسٹڈ وائل لوپ بن جاتی ہیں اب ہمارا پروگرام دیکھیں کیا بنا سمپل انیشلائز کیا سم زیرو ہو گیا نمبر ون ہو گیا ہم نے اپر لمٹ یوزر سے گیٹ کر لی لیٹس سے اس نے 1234 ڈال دیا اب ہم وائل میں آ گئے وائل میں لکھا وائل نمبر از لیس دین اور ایکول ٹو اپر لمٹ وائل کے اندر چلے گئے وہاں پہ پہلے ٹیسٹ کیا کہ جی جو اس وقت ہم نمبر جس کو ہینڈل کر رہے ہیں وہ ایون ہے کہ آڈ ہے نے کہا ایف نمبر پرسنٹیج ٹو یعنی نمبر موڈ ٹو ایکول ایکول زیرو بریسز کے ساتھ ہم نے ایف کی اسٹیٹمنٹ دے دی سم از ایکول ٹو سم پلس نمبر ایف اسٹیٹمنٹ ختم ہو گئی اور اس کے باہر نکل کے ہم نے کہا نمبر از ایکول ٹو نمبر پلس ون یعنی نمبر تو ہم نے بڑھانا ہی ہے ریگارڈلیس آف کہ وہ ایون ہے کہ آڈ ہے سو پہلے ون جو ہے وہ آڈ ہوگا سم میں جمع نہیں ہوگا نمبر ایکول ٹو نمبر پلس ون چلا جائے گا ون سے ٹو ہو جائے گا واپس لوپ میں آئیں گے سم میں ٹو جمع ہو جائے گا بیکاز نمبر پرسنٹیج ٹو ول بی زیرو اینڈ دا لوپ رنز اور اب جب اس سے نکلے گی تو آبویسلی آپ کو سی آؤٹ کو چینج کر دینا چاہیے یو شوڈ سے the sum of all even integers between 1 and upper limit, جو بھی اس کی ویلیو ہے, is, اور پھر آگے sum. Obviously,
that is an exercise for you, but you already have this program in your handouts, so you should be able to see the syntax of the cout statement kya ban raha hai. So interesting, we have found how to determine even numbers. Thoda se exercise karte chaliye. What agar C mein percentage operator na hota? Baki sab cheeze maujood hain, baki sab rules wahi hain, lekin modulo operator nahi hai. Koi trick soch sakte hain aap jiske tehat aap even number determine kar sakein? Think about it. Okay, I can tell you the answer, but do give it a serious thought. How would you do that? Dekhen, much earlier on, kuch lectures pehle humne baat ki thi, ek cheez hoti hai integer division. اور اس وقت میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جی انٹیجر ڈویژن جو ہے وہ ٹرنکیٹ کر دیتی ہے آنسر کو, یعنی 5/2 سی کے اندر جب ایکسیکیوٹ ہوگا ایز این انٹیجر ڈویژن اس کا آنسر آئے گا 2. آنسر ول آلسو بی این انٹیجر, فریکشنل پارٹ ول بی تھرون اوے, ٹرنکیٹڈ. سو ویو گاٹ 5/2 از اکول ٹو 2. اب ٹیسٹ کیسے کر رہے ہیں ہم ایون نمبر کے لیے؟ یہ ایک پروگرامنگ ٹرک ہے, اس واسطے میں آپ کو بات کر رہا ہوں کہ مور ٹرکس یو ہیو ان یور گڈ اولڈ ٹول بیگ دا مور اکوپڈ یو ول بی ٹو ہینڈل مور کمپلیکس پرابلمس. ہم نے کیا کہ جی ایک نمبر لیا اس کو, اور نمبر انٹیجر ہے, اس کو 2 سے ڈیوائڈ کیا انٹیجر ڈویژن, جو بھی جواب آیا اس کو 2 سے ملٹیپلائی کر دیا اگین انٹیجر ملٹیپلیکیشن. بتائیے جواب کیا ہوگا؟ سو ویو گاٹ 2 star parentheses کھولیں number slash 2 parentheses closed. What is the result? دیکھیں کیا ہوگا. اگر number even ہے تو اندر جو division ہوگی نا number divided by 2 وہ exact answer دے گی, ٹھیک ہے, اٹ ول گیو این ایکوریٹ آنسر. اس کو آپ 2 سے ملٹیپلائی کریں گے تو واپس اوریجنل نمبر مل جائے گا. اگر جو نمبر کی ویلیو اس وقت ہے وہ ایون نہ ہو تو انٹیجر ڈویژن بائی 2 جو ہے اس میں آنسر ٹرنکیٹ ہوگا اور آپ کو نیکسٹ لوئر انٹیجر ملے گا ایز این آنسر. جب اس کو آپ 2 سے ملٹیپلائی کریں گے تو اوریجنل نمبر نہیں ملے گا. سو یو کین تھنک آف فارمولیٹنگ اندر ٹیسٹ فار فائنڈنگ ویدر اے نمبر از ایون اور ناٹ وداؤٹ یوزنگ دا ماڈولو آپریٹر. یہ ایک اسائڈ تھی جسٹ ٹو ایڈ اے لٹل ٹرک ٹو یور ٹول کٹ, بیکاز Who knows کہ آپ جب پروفیشن پروگرامر بن جاتے ہیں آپ کس لینگویج میں کام کر رہے ہوں. ہو سکتا ہے اس لینگویج میں موڈ آپریٹر ہو ہی نہ, اور اگر نہ ہوا تو پھر کیا مطلب کہ ہم ایون نمبرز نہیں ڈیٹرمن کر سکتے. وی کین, اوکے, کیپ دیٹ ان مائنڈ. اب لوپس کے اندر دیکھیں کیا ہوا کیا. ہم نے جو دو تین چھوٹے چھوٹے پروگرامز دیکھے ہیں, پہلی چیز میں آپ کو بتاؤں کہ بڑا کلین اور ایفیشینٹ اور ایلیگنٹ وے آف پروگرامنگ ہمیں مل گیا. ایک لمبے چوڑے پروگرام کو جس میں ہم نے 1+2 کرنا تھا یا جو بھی کرنا تھا, چھوٹا سا کنسائز لینگویج کے اندر ایبریویٹ ہو کے 3 لائنوں کے اندر پروگرام کام کر جاتا ہے. اینڈ وہ 3-4 لائنیں کر کیا رہی ہیں, ہزاروں کیلکولیشنس کر رہی ہیں. کتنی دفعہ آپ لوپ چلانا چاہتے ہیں آپ ڈیٹرمن کریں. جو لوپس ابھی تک ہم نے ایگزامپلس پلیس کیے ہیں وہ اپر لمٹ پہ چل رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, جب تک یہ نہیں ہوتا یہ کرتے جاؤ. اور نارملی اس طرح کی لوپ جو ہے اس کا جو ٹیسٹ ہوتا ہے وہ لوپ کی باڈی کے اندر کوئی کنڈیشن کو چینج کر رہا ہوتا ہے. ان دس کیس ہم اوپر ٹیسٹ کر رہے تھے نمبر کی ویلیو کو اور لوپ کے اندر نمبر کی ویلیو کو چینج کرتے تھے. یہ تقریباً لازمی ہے سٹرکچر کے اندر کہ جی آپ اندر اس کی جب ویلیو چینج کرے گے تو وہ اوریجنل وائل کی کنڈیشن کو چینج کرے, ادروائز ایک پرابلم بھی ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے نا. سمپل سا ایک ایگزامپل لیتے چلیں کہ جی اگر ہم بات کر لیں کہ ایک اور ویریبل اوپر ڈال دیا, ٹھیک ہے, اور ویریبل کا کوئی اور نام دے دیں, ٹھیک ہے نا, جنک, انٹ جنک بھی ہے, اور جنک کو آپ نے کہہ دیا جنک از اکول ٹو 1. لوپ ہم لکھ دیں وائل جنک از لیس دین اور اکول ٹو اپر لمٹ, اور لوپ کے اندر جنک کو کچھ نہ کریں. ہم کہیں سم از اکول ٹو سم پلس نمبر, نمبر از اکول ٹو نمبر پلس 1. کیا ہوگا؟ بری بات ہوگی. دس از واٹ از کالڈ این انفینٹ لوپ. جنک کو تو آپ چینج ہی نہیں کر رہے, جو وائل کی کنڈیشن ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ٹرو بیٹھی رہے گی. کمپیوٹر چل چل کے پاگل ہو رہا ہوگا جب تک کوئی اوور فلو کنڈیشن نہیں آتی یا
یا بجلی نہیں جاتی یا کمپیوٹر میں سے دھواں نہیں نکلتا وہ چلتا ہی رہے گا یور پروگرام ول بی اسٹک فار انفینیٹی واچ آؤٹ فار دیٹ میک شیور کہ جب آپ کوئی بھی لوپ ٹیسٹ لگا رہے ہیں ان دس کیس نمبر لیس دین ایکول ٹو اپر لمٹ وہ لوپ ٹیسٹ ایڈیکویٹ ایگزٹ رکھتا ہو کوئی کنڈیشن ایسی چینج ہو رہی ہو جس کے اندر اس کو ایگزٹ پوائنٹ مل جائے بی ویری کیئرفل ود دیٹ وی ڈونٹ وانٹ انفینٹ لوپس تو وائل لوپ جو ہے وہ ہمیں بڑے کمپلیکس پرابلمس کو ہینڈل کرنے کی صلاحیت دے دیتی ہے اس کو کمبائن کر دیں اف اسٹیٹمنٹ کے ساتھ جیسے ابھی ہم نے کیا تو آپ بے شمار اپنے لیے ایگزامپلس کر سکتے ہیں ایگزامپل میں آپ کو پوز کر دیتا ہوں کہ جی اب آپ آڈ نمبرز بٹوین ون اینڈ لیٹس سے 1000 اور واٹ ایور نمبر از کیڈ ان ایٹ دا کی بورڈ ان کے درمیان جو آڈ نمبرز ہیں اس کا سم نکالیں آپ علیحدہ علیحدہ سم نکالیں ایون نمبرز کا سم یہ آڈ نمبرز کا یہ اور استعمال ایک ہی لوپ کرنی ہے ذرا سوچیں کیا کریں گے ہنٹ اف ایلس آپ کے پاس ہے یا نمبر ایون ہے یا آڈ ہے اگر انٹیجرز کی بات کر رہے ہیں وہ بھی استعمال کیا جا سکتا ہے بہت ساری چیزیں تو یہاں پہ ہم ذرا لوپ کا بھی فلو چارٹ آپ کو انٹروڈیوس کرتے چلیں اس کا سٹرکچر ذرا سا ڈفرینٹ ہے تھوڑا سا آپ کو سمجھنا پڑے گا لیکن مشکل نہیں ہے سمپل ہے دیکھیں وائل لوپ میں پہلی چیز کیا ہے کنڈیشن کنڈیشن کے لیے ہمارے پاس ڈائمنڈ کا سمبل موجود ہے کنڈیشن کے ساتھ آپ نے کوئی ایگزٹ لگانی ہے یا کیسے وائل لوپ سے نکلنا ہے اور بعد میں وائل لوپ کی باڈی آ جاتی ہے کیا اسٹیٹمنٹ ہے تو ذرا اس کانسٹرکٹ کے اوپر غور کریں کہ اوپر سے آپ داخل ہوئے ایک ریکٹینگل بنایا جس میں آپ نے لکھا وائل اور ریکٹینگل سے رائٹ ہینڈ سائڈ کی طرف آپ نے لائن نکالی اور اس پہ اوپر آ کے آپ نے ایک ڈائمنڈ بنا دیا اور ڈائمنڈ کے اندر وائل کی کنڈیشن لکھ دی اب ڈائمنڈ سے آپ نیچے کو جو لائن بنائیں گے وہ ہے اگر کنڈیشن ٹرو ہے تو کیا ہوگا یعنی وائل لوپ چلے گی تو کیا ہوگا نیچے آپ ریکٹینگل بنائیں ایک بنائیں پانچ بنائیں وہ پروسیس ہیں جو لوپ کے اندر چلیں گے ان ریکٹینگلس کے نیچے سے جو لائن آئے گی وہ آپ گھما کے اوپر لا کے ملا دیں جیسے کہ آپ کو ڈائیگرام میں دیا بھی گیا ہوا ہے اور وہ ایک لوپ کا سٹرکچر بن جاتا ہے اور جو وائل کا ریکٹینگل تھا اس کے نیچے سے ہم نے لائن باہر نکالی اور وہ وائل کی ایگزٹ بن گئی یعنی کلوزنگ بریس ادھر کو بنے گا سو وائل کا سٹرکچر اگر آپ دیکھیں تو پھر اوپر سے نیچے کو ایک سیدھی لائن ہے اور درمیان میں ایک ریکٹینگل ہے جس میں وائل لکھا ہوا ہے سو باقی سب چیزیں رائٹ کو نظر آئیں گی یہی چیز ہے جو ہم کوڈ میں استعمال کر رہے تھے کہ جب وائل لوپ لکھی تو اس کا جو باڈی ہے اس کو ہم نے انڈینٹ کر دیا تھا سو اگین یہ فلو چارٹنگ کنسٹرکٹ جو ہے یہ بھی ہمیں ہیلپ کرتی ہے کوڈ کے ساتھ ون ٹو ون کورسپونڈنس میں ابھی ہم کر کے رہے ہیں ہم الٹا کام کر رہے ہیں ہم پہلے کوڈ لکھ لیتے ہیں پھر اس کا بتاتے ہیں کہ جی فلو چارٹ کیا بنتا ہے وہ اس واسطے کہ ابھی ہم یہ چیزیں انٹروڈیوس کر رہے ہیں بعد میں جب پرابلمز زیادہ کمپلیکس ہوتے جائیں گے تو نارملی ان کے انالیسس میں آپ پہلے فلو چارٹ بنائیں گے اور پھر آ کے کوڈ لکھیں گے سو ان کنسٹرکٹس کو اپنے پاس رکھیے گا اپنے ٹول بیگ میں رکھ لیں پھر ہم نے وائل کے اندر اف اسٹیٹمنٹ ڈالا تھا اسی کنسٹرکٹ کو اگر دیکھ لیں کہ جی وائل کے ڈائمنڈ سے نیچے کو جو لائن آئی ہے جہاں پہ ہم پروسیسز بنا رہے ہیں وہاں پہ آپ اف اسٹیٹمنٹ لگا دیں گے یاد ہے آپ کو کہ میں نے اف اسٹیٹمنٹ کا بتایا تھا کہ جی اوپر اور نیچے ایک نقطہ لگائیں اور نقطے کے ساتھ جو بھی اف کا کنسٹرکٹ بنتا ہے دیئر آر دا اسٹارٹنگ اینڈ اینڈنگ پوائنٹس آف دا اف اسٹیٹمنٹ اٹس ویری سمپل یہاں پہ بھی وائل کی باڈی کے اندر کوئی ریکٹینگل آنا ہے وہ ریکٹینگل نکال دیں اور ان نقطوں کو وہاں پہ جوڑ دیں سو واٹ یو ول سی ان دا پکچر از دا فلو چارٹ اس کے جی وائل لوپ شروع ہوئی تو وائل کی باڈی انڈینٹ ہو گئی وائل کی باڈی میں گئے اگر اف اسٹیٹمنٹ آ گئی تو ایک اور انڈینٹیشن آ گئی سو سیکنڈ لیول انڈینٹیشن سو پکچر میں بھی وہی چیز نظر آئے گی جو آپ کو کوڈ میں نظر آئے گی ویری ایزی ٹو آئیڈینٹیفائی سو آئی تھنک یو شوڈ پریکٹس ڈرائنگ سم لوپس ان ٹرمز آف فلو چارٹس وائل لوپ کو استعمال کریں اور پھر اس کے ساتھ کچھ بیچ میں نیسٹڈ ایفس بھی ڈالیں بے شک ایک نیسٹڈ وائل ڈال لیں دیکھیں کیا ہوتا ہے کیونکہ نیسٹڈ لوپس بھی ہم آگے جا کے کور کریں گے لیٹس لک ایٹ another problem for a second simple problem lekin something that we use dekhen factorial ka aapko pata hai factorial aapne suna bhi hoga istemal bhi kiya hoga factorial of a number
اس کی ڈیفینیشن ہوتی ہے اگر آپ کے پاس نمبر n ہے تو n فیکٹوریل از ڈیفائنڈ ایز n ملٹیپلائڈ بائی n مائنس 1 ملٹیپلائڈ بائی n مائنس 2 ملٹیپلائڈ بائی n مائنس 3 اینڈ سو آن اپ ٹو ملٹیپلائڈ بائی 3 ملٹیپلائڈ بائی 2 ملٹیپلائڈ بائی 1 سو اٹس اے سیریز آف ملٹیپلیکیشنس. کیا ہم کسی نمبر کا فیکٹوریل نکال سکتے ہیں پروگرام لکھ کے؟ اور اگر فیکٹوریل نکال سکتے ہیں تو اس کو لوپ سے نکالنا چاہیے, سیدھا سیدھا لکھ کے نکالنا چاہیے. تو اب میں وہ پورا ایڈنگ آف 10 نمبرز والا اگزامپل نہیں دہراؤں گا. اب آپ کے پاس اتنی اسکل ہونی چاہیے کہ ایک دم سوچیں بار بار ایک ہی کام کرنا ہے. سو اس کے لیے لیٹس جمپ ٹو دا فیکٹوریل پروگرام یوزنگ اے وائل لوپ. اگین لیٹ اس کیپ دا کانسیپٹ آف جنیرک پروگرامنگ. آسانی کام کریں کہ جی پہلے ہی ایسا سوچ لیں کہ جی اگر انہوں نے آج 6 کا فیکٹوریل نکلوا لیا تو شاید شام کو کہیں کہ جی 5 یا 7 کا فیکٹوریل کیلکولیٹ کر کے بتاؤ یا 8 کا کر کے بتاؤ. تو لیٹس یوز دیٹ ایز اے ویریبل. سو فیکٹوریل پروگرام, لیٹس فرسٹ لک ایٹ دا کوڈ. لیٹس جمپ رائٹ دیئر. آئی او اسٹریم آ گیا, مین آ گیا, اوپننگ بریس آ گئی. کیا چیز چاہیے ویریبلس میں؟ ایک تو چاہیے کس نمبر کا فیکٹوریل نکالنا ہے. سو وی سے انٹ نمبر. بائی ڈیفینیشن دیز آر انٹیجرز. اس کے بعد نیکسٹ آئے گا کہ اس کا جواب کس میں آئے گا, وہ ہے ویریبل کالڈ فیکٹوریل. آگے چلیں, آپ وہی سی آؤٹ کر کے پرومپٹ دیں, سی ان سے نمبر کی ویلیو حاصل کر لیں. سو وی ہیو اے کیو ان ٹرمز آف کہ جی کس نمبر کا فیکٹوریل نکالا جا رہا ہے, یوزر سے گیٹ کر لیں. اب فیکٹوریل کی ڈیفینیشن میں آ جائیں. تو اب ہم نے جو نمبر گیٹ کیا وہ انٹ نمبر میں چلا گیا, ویلیو جو تھی. تو وائل لوپ میں یہی چیز آئے گی. اب وائل لوپ جو ہے یہ ہوگی وائل نمبر از گریٹر دین اور ایکول ٹو 1. کیونکہ فیکٹوریل میں ہم نے کاؤنٹ ڈاؤن کرنا ہے, n, n مائنس 1, n مائنس 2, n مائنس 3, جب تک 1 نہیں پہنچتا. سو ہماری وائل کنڈیشن از وائل نمبر از گریٹر دین اور ایکول ٹو 1. وائل کنڈیشن تو بتا دی, لیکن اس سے پہلے ایک اور بڑی سٹل سی بات. ہم ابھی تک کرتے آئے ہیں سم والے پروگرامس, ٹھیک ہے نا, سم از ایکول ٹو سم پلس نمبر ایٹسیٹرا. اور اس میں سم کو ہم انیشلائز کرتے تھے ٹو 0. جو بالٹی تھی نا وہ پہلے خالی ہوتی تھی اور پھر اس میں نمبر ہم جمع کرتے جاتے تھے. یہ پرابلم جو ہے جو اس وقت ہم ٹیکل کر رہے ہیں وہ ہے فیکٹوریل کا. فیکٹوریل میں جو ہمارا رزلٹ آئے گا, ہم نے وہ ویریبل رکھ لیا اس کا نام فیکٹوریل رکھ دیا, وہ رزلٹ ملٹیپلیکیشن کا رزلٹ آ رہا ہے. ہر دفعہ جو بھی ہمارے پاس نمبر ہے اس میں کسی چیز کو ملٹیپلائی کرنا ہے. سو اب کوسچن یہ ہوتا ہے کہ جی اس نمبر کو, یہ فیکٹوریل کو انیشلائز کس ویلیو سے کرنا ہے؟ سوچیں, 0 ہی رکھیں گے. دیکھیں اگر فیکٹوریل کو 0 سے انیشلائز کیا تو جب ہم جا کے n ملٹیپلائڈ بائی n مائنس 1 ٹائپ چیز کیلکولیشن لکھتے ہیں تو ہم کہیں گے فیکٹوریل از اکول ٹو فیکٹوریل ٹائمز نمبر. فیکٹوریل کی تو ویلیو 0 ہے, ٹائمز نمبر 0 ہی رہے گی. جو مرضی ہوتا رہے فیکٹوریل کی ویلیو 0 رہے گی. سو یہ بھی پروگرامنگ میں تھوڑا سا خیال رکھنا پڑے گا. جب بھی آپ کسی چیز کے پروڈکٹس لے رہے ہوں اور ریپیٹیٹیو پروڈکٹ ہو تو یوزولی ہم انیشلائز 1 سے کرتے ہیں. ان دس کیس آلسو اٹ میک سینس کہ جو ویریبل ہے فیکٹوریل اس کی انیشلائزیشن 1 سے ہوئی ہو. نمبر جو ہے وہ آپ نے یوزر سے گیٹ کر لیا اور فیکٹوریل کو انیشلائز کیا بائی 1. اب لوپ چلائی کہ جی وائل نمبر از گریٹر دین اور ایکول ٹو 1. لوپ کی باڈی آ گئی فیکٹوریل از ایکول ٹو فیکٹوریل ملٹیپلائڈ بائی نمبر. سو پہلی دفعہ 1 تھا, دوسری دفعہ وہ نمبر آ جائے گا اس کے اندر. نیکسٹ لائن, اب جو ایکویشن ہم سالو کر رہے ہیں وہ ہے n ملٹیپلائڈ بائی n مائنس 1. یعنی نیکسٹ کون سا نمبر ہے جس کو ملٹیپلائی کرنا ہے؟ وہ نمبر کی اوریجنل ویلیو ڈیکریمنٹڈ بائی 1. سو لوپ میں نیکسٹ لائن جو آئے گی وہ آئے گی نمبر از ایکول ٹو نمبر مائنس 1. اور یاد ہے اوپر کنڈیشن تھی وہ گریٹر دین ایکول ٹو کی کنڈیشن تھی. تو اب نمبر جو ہے وہ نیچے کو چلنا شروع ہو گیا اور ایونچولی وہ 1 سے کم ہو جائے گا تو لوپ ختم ہو جائے گی.
اب اگر آپ اسی پروگرام کو ہاتھ سے چلانا چاہیں, مینولی کیلکولیٹ کرنا چاہیں, تو آئی تھنک اٹس اے گڈ ایکسرسائز. آپ کنڈیشنز لگائیں, ایک چھوٹا سا ٹیبل بنا لیں, نمبر کی ویلیو کیا ہوگی, فیکٹوریل کی ویلیو کیا ہوگی, اور پھر ہاتھ سے لوپ چلائیں, پہلے یہ لائن ہوئی تو کیا ویلیو آ گئی, یہ لائن چلی تو کیا ویلیو آ گئی, اینڈ یو ول نوٹس کہ جی فیکٹوریل کی ویلیو بلڈ اپ ہوتی جائے گی. چھوٹے سے نمبر سے کیجیے گا, ڈونٹ ڈو اٹ ود اے ویری لارج نمبر, ادروائز یو ول ہیو پرابلمس. بٹ نان دا لیس دس از آلسو این انٹرسٹنگ ایکسرسائز, سیمولیشن بائی ہینڈ, سو یو مائٹ وانٹ ٹو ٹرائی اٹ آؤٹ اینڈ دیکھیں کہ اس میں آپ پروگرام آگے ہاتھ سے چلا سکتے ہیں کہ نہیں. دین یو کین آلویز کم بیک, بیکاز فیکٹوریل جب تھوڑے سے ہی نمبرز گزرتے ہیں نا, تو اس کا آنسر اتنا بڑا ہو جاتا ہے دیٹ ول بی ویری ڈیفیکلٹ فار یو ٹو ویریفائی کہ جی جواب صحیح آیا ہے کہ نہیں آیا. سو ٹرائی دس آؤٹ, رائٹ دا فیکٹوریل پروگرام, رن اٹ فار ویریئس ویلیوز. اگین گڈ پوائنٹ فار ڈسکشن بورڈ, کون سی ویلیو ہے جس کا فیکٹوریل اتنا بڑا ہو جاتا ہے کہ وہ کمپیوٹر کی میموری میں ایز این انٹ ویریبل اسٹور ہی نہیں ہو پاتا, ٹرائی فائنڈنگ دیٹ لمٹ. چھوٹا سا وائل لوپ والا پروگرام ہے, اس کا آپ فلو چارٹ بنا کے دیکھیں, ٹھیک ہے نا. پریکٹس آل آف دیز تھنگس, پریکٹس میکس پرفیکٹ, اٹ ہیز ٹو بی ڈن. پروگرام الاٹ, پریکٹس الاٹ, ڈرا یور فلو چارٹس, اٹس امپورٹنٹ فار یو ٹو ڈو دیٹ. ایک اب تھوڑا سا ختم کرتے وقت میں آپ کو وائل اسٹیٹمنٹ کی ایک پراپرٹی بتاتا چلوں, اگلے لیکچر میں اس کے اوپر زیادہ بات ہوگی. دیکھیں بیچ میں ہم نے اس لیکچر میں بھی ایک ایسی جگہ پہ پہنچے تھے جب میں نے کہا تھا کہ جی اگر فائنڈ دا سم آف دا فرسٹ زیرو انٹیجرز, تو ہم نے ڈسکور کیا تھا کہ جی وائل لوپ پھر وہ چلی ہی نہیں ہے, پہلا ہی کنڈیشن فیل ہو گئی, اس کے اندر جو اسٹیٹمنٹس تھیں وہ نہیں ایکسیکیوٹ ہوئیں اور ہم باہر آ گئے. سو اے پراپرٹی آف دا وائل لوپ از دیٹ اٹ ایکسیکیوٹس زیرو اور مور ٹائمز. اس کو تھوڑا سا سوچ لیجیے گا, یہ زیرو مرتبہ بھی چل سکتی ہے ڈپینڈنگ آن دا کنڈیشن, یا اس سے زیادہ چل سکتی ہے. آگے جا کے ہم اس کے ویریئنٹس دیکھیں گے, اور قسم کی لوپس دیکھیں گے جہاں پہ کم از کم ایک دفعہ تو لوپ چلے گی. وائل لوپ کی یہ پراپرٹی نہیں ہے, وائل لوپ ہو سکتا ہے زیرو دفعہ چلے, یعنی چلے ہی نہ. سو پلیز کیپ دیٹ ان مائنڈ. آج کا ہمارا لیکچر جو ہے وہ ریپیٹیشن اسٹرکچرز کے اوپر تھا, یعنی لوپنگ اسٹرکچرز. اس کے اندر ہم نے سی کی ایک لوپ ڈسکس کی, وچ از دا وائل لوپ. اچھی بات یہ ہے کہ جی جو انگریزی کے وائل کا مطلب ہے وہی سی کے اندر اس کا مطلب استعمال ہوتا ہے, اسی طریقے سے جیسے ہم نے ایف اور ایلس انگریزی کے لفظ بھی ہیں اور ان کا وہی مطلب جو ہے وہ یہاں پہ ڈیسیجن میکنگ کے لیے استعمال ہوتا ہے ان دا سی لینگویج. So it's very easy to learn and understand. Again, aapke paas C ke keywords ki list hogi. I would strongly recommend ki un keywords pe nazar aap marte rahein so that you know ki janab kaun se lafz aise hain jinko variable names ke taur pe istemal nahi karna. Humne while structure ka flowchart bhi banaya aur uska construct dekha. Again, I would recommend strongly that you draw yourself many flowcharts for the while statement. اور آپ کے پاس اب دو امپورٹنٹ پروگرامنگ کنسٹرکٹس آ چکی ہیں, ایک کنڈیشن ہے ایف ایلس کی یا ایف سمپل, اور ایک لوپ ہے وائل لوپ, اور ان کے ساتھ آپ 90% آف آل پروگرامز آپ لکھ سکتے ہیں. آگے چل کے ابھی ہم اسٹرکچرڈ پروگرامنگ کی بات کریں گے, ابھی تک ہم نے اس کا ذکر نہیں کیا. اس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ جناب یہی دو چیزیں چاہئیں ٹو رائٹ اینی اینڈ آل پروگرامز. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ.